بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں روحانی بک یوٹیوب چینل۔ محرم الحرام کا دوسرا جمعۃ المبارک، جو بھی اس پر عمل کرے گا اتنی دولت ملے گی کہ آنکھیں پھٹ جائیں گی۔ الحمدللہ محرم الحرام کا دوسرا جمعہ مبارک آ گیا اور آج محرم الحرام کی 11 بھی ہے، اور محرم الحرام کے حوالے سے ہم نے آپ کے سامنے بہت سارے وظائف شیئر کیے، جس میں ہم نے اپنے چینل کے اوپر ایک پلے لسٹ بھی بنائی ہے جس کا نام ہے محرم کے وظائف۔ آپ ہمارا چینل وزٹ کیجئے اور وہاں پلے لسٹ پہ کلک کیجئے اور وہاں سر دیکھیے محرم کے وظائف، اس میں تمام وظائف آپ کو انشاءاللہ العزیز مل جائیں گے۔ تو آج کی اس ویڈیو کے اندر انشاءاللہ العزیز دولت کے حوالے سے انتہائی نایاب اور بہترین عمل، جو کہ آپ نے صرف محرم الحرام کے دوسرے جمعہ مبارک کو کرنا ہے، تو کون سا عمل ہے اس ویڈیو کے اندر شیئر کروں۔ ویڈیو کو مکمل دیکھیں، چینل کے اوپر نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا لیں تاکہ اس طرح کی آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکیں۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کو اتنا مال و دولت ملے کہ اس کو دیکھ کر آپ کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جائیں، تو آج کے دن آپ کے پاس موقع ہے، کیونکہ آج محرم الحرام کا دوسرا جمعہ مبارک ہے۔ جب ویڈیو اپلوڈ ہو رہی ہے، آج محرم کا دوسرا جمعہ مبارک ہے، اس دن نماز عصر کے بعد یہ عمل کر لیں۔ اور بعض روایات کے اندر ویسے بھی ہے کہ عصر سے مغرب کا ٹائم جو جمعے کو ہوتا ہے، یہ دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے، تو اس لیے اگر اس وقت کے اندر ہم وظائف یا اعمال کریں تو اس کے قبول ہونے کے زیادہ چانسز ہیں۔ انشاءاللہ زندگی بھر آپ کے پاس مال و دولت کا ڈھیر لگا رہے گا۔ انتہائی چھوٹا سا عمل بھی ہے اور آسان سا بھی عمل ہے، ضرور اس کو کر لیجیے۔ عمل کیا ہے، یہ آپ کی سکرین کے اوپر آ رہا ہے، نماز عصر کے بعد کا عمل۔ یہ عصر کے فوری بات کرنا ہے، اپنی جگہ پہ بیٹھے ہی، وہاں سے اٹھنا نہیں ہے، کسی سے بات کلام نہیں کرنی آپ نے، ٹھیک ہے۔ جیسے ہی عصر پڑھ لیں اس کے بعد یہ عمل شروع کر لیں۔ خواتین گھر کے اندر اور مرد آزاد مسجد کے اندر عمل اس کو کر سکتے ہیں۔ محرم کے دوسرے جمعے عصر کے بعد یہ تسبیح، کون سی جو بھی میں آپ کو بتلانے جا رہا ہوں، 300 مرتبہ پڑھ لیں، یعنی 3 تسبیحیں پڑھنی ہیں ایک تسبیح کی۔ کون سی تسبیح، یہ آپ اسکرین پہ آ گئی، تیسرا کلمہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہاں تک آپ نے اس کو پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اول آخر آپ نے 80 مرتبہ جمعہ والا دروشی پڑھنا ہے، جو جمعے کے دن خاص ہے، عصر سے مغرب کے درمیان پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو بھی آج کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو لائک کیجیے، فیملی فرینڈ کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔